مٹا دیا میرے ساقی نے عالم من و تو، پلا کے مجھ کو میں لا الہ الا ہوں۔ نہ میں نہ شعر نہ ساقی نہ شور چنگ و رباب، سکوت کوہ لبے جو لالے خودرو۔ گدائے میں کدا کی شان بے نیازی دیکھ، پہنچ کے چشمہ حیواں پہ توڑتا ہے سبو۔ میرا سبوچہ غنیمت ہے اس زمانے میں کہ خانقاہ میں خالی ہیں صوفیوں کے کدو۔ میں نو نیاز ہوں، مجھ سے حجاب ہی اولا، کہ دل سے بڑھ کے ہے میری نگاہ بے قابو۔ اگرچہ بحر کی موجوں میں ہے مقام اس کا، صفائے پاکی طینت سے ہے گوہر کا وضو۔ جمیل تر ہیں گلو لالا فیض سے اس کے، نگاہ شاعر رنگی نوا میں ہے جادو۔ کہوں کیا آرزوئے بے دلی مجھ کو کہاں تک ہے، میرے بازار کی رونق ہی سودائے زیاں تک ہے۔ وہ مہکش ہوں فروغ میں سے خود گلزار بن جاؤں، ہوائے گل فراق ساقیے نامہرباں تک ہے۔ چمن افروز ہے صیاد میری خوشنوائی تک، رہی بجلی کی بےتابی سو میرے آشیاں تک ہے۔ وہ مشت خاک ہوں فیض پریشانی سے صحرا ہوں، نہ پوچھو میری وسعت کی زمیں سے آسماں تک ہے۔ جرس ہوں نالہ خوابیدہ ہے میرے ہر رگ و پے میں، یہ خاموشی میری وقت رحیل کاررواں تک ہے۔ سکون دل سے سامان کشود کار پیدا کر، کہ عقدہ خاطر گرداب کا آب رواں تک ہے۔ چمنزار محبت میں خاموشی موت ہے بلبل، یہاں کی زندگی پابندی رسم فغاں تک ہے۔ جوانی ہے تو ذوق دید بھی لطف تمنا بھی، ہمارے گھر کی آبادی قیام مہماں تک ہے۔ زمانے بھر میں رسوا ہوں مگر ہے وائے نادانی، سمجھتا ہوں کہ میرا عشق میرے رازداں تک ہے۔ تنہائی شب میں ہے حزیں کیا، انجم نہیں تیرے ہم نشیں کیا۔ یہ رفت آسمان خاموش، خوابیدہ زمین جہان خاموش، یہ چاند یہ دشت و در یہ کوثار، فطرت ہے تمام نسترنزار۔ موتی خوش رنگ پیارے پیارے، یعنی تیرے آنسوؤں کے تارے۔ کس شے کی تجھے ہوس ہے اے دل، قدرت تیری ہم نفس ہے اے دل۔ مرزا غالب۔ فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے، پر مرغ تخیل کی رسائی تا کجا۔ تھا سراپا روح تو بزم سخن پیکر تیرا، زیب محفل بھی رہا محفل سے پنہاں بھی رہا۔ دید تیری آنکھ کو اس حسن کی منظور ہے، بن کے سوزے زندگی ہر شے میں جو مستور ہے۔ محفل ہستی تیری بربت سے ہے سرمایہ دار، جس طرح ندی کے نغموں سے سکوت کوہسار۔
تیرے فردوس تخیل سے ہے قدرت کی بہار، تیری کشت فکر سے اگتے ہیں عالم سبزوار، زندگی مضمر ہے تیری شوخی تحریر میں، تاب گویائی سے جنبش ہے لب تصویر میں، نطق کو 100 ناز ہیں تیرے لب اعجاز پر، محو حیرت ہے ثریا رفت پرواز پر، شاہد مضمون تصدق ہے تیرے انداز پر، خندہ زن ہے غنچہ دلی گل شیراز پر، تو اجڑی ہوئی دلی میں آرامیدہ ہے، گلشن دیمر میں تیرا ہم نوا خوابیدہ ہے، لطف گویائی میں تیری ہمسری ممکن نہیں، ہو تخیل کا نہ جب تک فکر کامل ہم نشیں، آئے اب کیا ہو گئی ہندوستان کی سرزمین، آہ اے نظارہ آموز نگاہ نکتبیں، گیسوئے اردو ابھی منت پذیر شانہ ہے، شمع یہ سودائی دل سوزی پروانہ ہے، اے جہاں آباد اے گہوارہ علم و ہنر، ہیں سراپا نادائے خاموش تیرے بامدر، ذرے ذرے میں تیرے خوابیدہ ہیں شمس و قمر، یوں تو پوشیدہ ہیں تیری خاک میں لاکھوں گوہر، دفن تجھ میں کوئی فخر روزگار ایسا بھی ہے، تجھ میں پنہاں کوئی موتی آبدار ایسا بھی ہے، دنیا مجھ کو بھی نظر آتی ہے یہ بو قلمونی، وہ چاند یہ تارا ہے، وہ پتھر یہ نگیں ہے، دیتی ہے میری چشم بصیرت بھی یہ فتویٰ، وہ کوہ یہ دریا ہے، وہ گردوں یہ زمین ہے، حق بات کو لیکن میں چھپا کر نہیں رکھتا، تو ہے تجھے جو کچھ نظر آتا ہے نہیں ہے، کیا کہوں اپنے چمن سے میں جدا کیوں کر ہوا، اور اسیر حلقے دام ہوا کیوں کر ہوا، جائے حیرت ہے برا سارے زمانے کا ہوں میں، مجھ کو یہ خلعت شرافت کا عطا کیوں کر ہوا، کچھ دکھانے دیکھنے کا تھا تقاضا طور پر، کیا خبر ہے تجھ کو اے دل فیصلہ کیوں کر ہوا، ہے طلب بے مدعا ہونے کی بھی ایک مدعا، مرغ دل دام تمنا سے رہا کیوں کر ہوا، دیکھنے والے یہاں بھی دیکھ لیتے ہیں تجھے، پھر یہ وعدہ حشر کا صبر آزما کیوں کر ہوا، حسن کامل ہی نہ ہو اس بے حجابی کا سبب، وہ جو تھا پردوں میں پنہاں خود نما کیوں کر ہوا، موت کا نسخہ ابھی باقی ہے درد فراق، چارہ گر دیوانہ ہے میں لادوا کیوں کر ہوا، تو نے دیکھا ہے کبھی اے دیدہ عبرت کہ گل ہو کے پیدا خاک سے رنگی قبا کیوں کر ہوا، پرسش اعمال سے مقصد تھا رسوائی میری، ورنہ ظاہر تھا سبھی کچھ، کیا ہوا کیوں کر ہوا، میرے مٹنے کا تماشا دیکھنے کی چیز تھی، کیا بتاؤں ان کا میرا سامنا کیوں کر ہوا، پانی قاہوں سے ادا کر رسم شبیری، کہ فقر خانقاہی ہے فقط اندوہ دلگیری، تیرے دین و ادب سے آ رہی ہے بوئے روحبانی، یہی ہے مرنے والی امتوں کا عالم پیری،
شیاطین ملوکیت کی آنکھوں میں ہے وہ جادو کہ خود نخچیر کے دل میں ہو پیدا ذوق نخچیری. چه بے پروا گذشتند از نوای صبحگاه من که بردان شور و مستی از سیاه چشمان کشمیر. نشان یہی ہے آج کی پرواز میں ہے شوکت شاہین، حیرت میں ہے صیاد یہ شاہین ہے کہ دراج. ہر قوم کے افکار میں پیدا ہے تلاطم، مشرق میں ہے فردائے قیامت کی نمود آج. فطرت کے تقاضوں سے ہوا حشر پہ مجبور وہ مردہ کہ تھا بانگ سرافیل کا محتاج.